नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। सबकी नजरें अमेरिकन इलेक्शंस के ऊपर भी हैं, पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारी हैपनिंग्स हैं। बुशरा बीबी आज एक एडिशनल जज की अदालत में रोई हैं, उनकी आंखों से आंसू निकले हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से हुक्म जारी कर दिया है, और ये हुक्म क्या है, सलमान अकरम राजा साहब की जुबानी सुन लें। खान साहब ने आज पूरी कौम से ये इल्तिजा की है, हुक्म दिया है कि अब नहीं तो फिर कब। तो हम 9 तारीख को सवाबी में एक जलसा कर रहे हैं, वहाँ अगले लाए अमल का ऐलान होगा, एक मुल्क गिर तहरीक का ऐलान होगा। और मैं पाकिस्तान के हर शख्स से, आम शहरियों से ये कहता हूँ, ये कोई सियासी खेल नहीं है, ये हमारी बका की बात है। आप सबको उठना होगा, पुरअमन तरीके से, पुरवकार तरीके से, हम सबको बाहर आना होगा, हम सबको अपनी आज़ादी के लिए, इमरान खान की जिंदगी के लिए बाहर आना होगा। नाज़रीन, गुज़श्ता चंद हफ्तों से तहरीक इंसाफ इसकी तैयारियां कर रही है। स्वाबी के अंदर बाकायदा से एक टेंट विलेज वहां पर लगाया जाएगा, और आपने देखा होगा शेर अफजल मरवत हूं, सलमान अकरम राजा हूं, अली अमीन गंडापुर हूं, तहरीक इंसाफ की पूरी जो पॉलिटिकल क़यादत है जो बाहर मौजूद है, ये इसकी प्लानिंग कर रहे हैं। और ऐसा महसूस हो रहा है कि एक मुल्क गिर तहरीक, एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन की तरफ ये बाकायदा से जाते हुए महसूस हो रहे हैं। अब ये सारी जो मुल्क के अंदर हैपनिंग्स हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो अमेरिकन इंतखाबात हैं, जाहिर है कल अमेरिकन इलेक्शंस हैं, और कल या परसों में फैसला हो जाना है कि उनका सदर कौन बनेगा। लेकिन जो खबरें आ रही हैं कि शायद डोनाल्ड ट्रंप की बर्तरी है इस वक्त बहुत सारे हवालों से। अगर डोनाल्ड ट्रंप इक्तिदार में आ जाते हैं, ट्रंप का माजी और माजी के बारे में कुछ चीजें आपको दिखाते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की बीवी ने यह ख्वाहिश जाहिर की थी कि मैं इस हैंडसम पाकिस्तानी के साथ यानी इमरान खान के साथ एक तस्वीर बनवाना चाहती हूं, और बाकायदा से उन्होंने अपने घर के तमाम तर यानी जो प्राइवेट उनकी एकोमोडेशन थी, बेडरूम तक डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान और उनकी बेगम बाकायदा से घूमते रहे। मैं चाह रहा हूं कि ये क्लिप मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का बराए मेहरबानी सुन लें। जब इमरान खान गया तो उसने तो इमरान खान को आसमान में उठा दिया। उसकी बीवी ने कहा मैंने सेल्फी लेनी है इससे अकेले और अपने वो घर के जो प्राइवेट क्वार्टर्स हैं व्हाइट हाउस में विजिट करवाया। हाँ, वो विजिट कराया। व्हाइट हाउस तो एक दफ्तर भी है और घर भी है। तो वो दफ्तर नॉर्मली दफ्तर में मुलाकात होती है, लेकिन वो कहता है मैं घर में बेडरूम तक उनको ये विजिट करवाया। तो उसका नरम गोशा है वो। और ट्रंप बड़ा गैर रवायती लीडर है, तो मेरे ख्याल में उसको ट्रंप जीत गया तो पीटीआई को फायदा होगा। पाकिस्तान में सब डोनाल्ड ट्रंप की तरफ और अमेरिकन इलेक्शंस की तरफ देख रहे हैं, और उसकी ऑब्वियस सी वजह है कि अमेरिका हमारा माई बाप है, यही हमें सारी जिंदगी पढ़ाया गया है। लेकिन आपने हालिया इमरान खान की बहन की गुफ्तगू सुनी होगी, अलीमा खान साहबा की, जिसमें उन्होंने कहा ट्रंप हमारा बाप नहीं है, कोई हमारा बादशाह नहीं है ट्रंप। और फिर डोनाल्ड लू और अमेरिका ने जो रिजीम चेंज पाकिस्तान के अंदर करवाई थी, उसका 3 5 इमरान खान ने करके दिया है। रिजीम चेंज को खोलकर पाकिस्तान की सड़कों के ऊपर फेंक दिया है, उधेड़ कर रखा है। अमेरिका स्टेट डिपार्टमेंट की पॉलिसी है, और बाकायदा से उनके 10-15 सालों बाद जब डॉक्यूमेंट्स रिक्लासिफाई होते हैं तो उनके अंदर बाकायदा से चीजें खुलकर सामने आती हैं कि अमेरिका ने किन किन ममालिक के अंदर बाकायदा से रिजीम चेंज करवाई है। इसका एक बजट है जो कि मुख्तस किया जाता है, वहां के मीडिया को खरीदा जाता है, वहां उस मुल्क के अंदर प्रोटेस्ट, एहतजाज और एक पूरा माहौल बनाया जाता है, वहां की अहम तरीन शख्सियात को खरीदा जाता है। इसी वजह से शाहिद हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने यह कहा कि जनरल बाजवा पाकिस्तान के अंदर प्लांटेड था, वो प्लांटेड था, और उसने पाकिस्तान के अंदर साफियों को मरवाया है और पाकिस्तान में रिजीम चेंज करवाई है। लिहाजा इमरान खान और इमरान खान की फैमिली ये इस वक्त वाहिद पाकिस्तानी फैमिली है जो ये कह रही है कि डोनाल्ड ट्रंप हमारा अब्बा नहीं है, लेकिन बाकी बहुत सारे अमेरिका ज़ाहिर है माई बाप है। अमेरिका के घुटनों को हम हाथ लगाते हैं तो IMF पैसे देता है, अमेरिका के घुटनों को हम हाथ लगाते हैं, फिर रिजीम चेंज इस मुल्क के अंदर कर देते हैं। पर लेट्स सी, ये जो इंतखाबात होने वाले हैं, इसका जो अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी है उस पर एक मैसिव इंपैक्ट आएगा। यूक्रेन हो, फलस्तीन हो, और फिर जाहिर है पाकिस्तानी जो ओवरसीज एक डायस्पोरा है उनका भी एक इंपैक्ट वहां पर रहा है। लेटर्स, खतूत, जिस तरह से डोनाल्ड लू की एक लाइव ट्रांसमिशन हुई, लाइव ट्रायल हुआ उनके असेंबली के अंदर, तो बहुत सारी चीजें हैं जो कि बदलने वाली हैं, चेंज होने वाली हैं। अब कल इमरान खान के ऊपर यानी आज 2 साल मुकम्मल हो गए। 3 नवंबर को खान साहब के ऊपर बुनियादी तौर पर एक अटैक हुआ था वजीराबाद में, इमरान खान को गोलियां मारी गई थी। फवाद चौधरी साहब क्या कहते हैं कि जब गोलियां लगी, हमलावर सामने से आया था, इमरान खान को गोलियां लगने के बाद जो पहला इशारा था इमरान खान का, ये सुन लें फवाद चौधरी साहब को। तो बंदे के हाथ में पिस्तौल था और वो फायर कर रहा था। अली हम अपना है जो खान साहब का गार्ड जो है वो बहुत घबराया हुआ, उसने कहा खान साहब को गोली लग गई है, मुझसे बोला ही नहीं जा रहा और आंखों में आंसू। तो अचानक जो है वो 2 लोग जो हैं वो उन्होंने खान साहब को एक पीछे से उठाया है और आगे से उठाया है, और वो ला रहे हैं आगे। तो ऐसे खान साहब मेरे पास से गुजरे हैं तो उन्होंने ऐसे मुझे इशारा किया, तो देन आई रियलाइज कि अल्हम्दुलिल्लाह ही इज़ ओके, और थोड़ी सी जान में जान आई। अब जिस बंदे ने, नौजवान ने गोलियां मारी थी और फिर उसके बाद उसकी एक वीडियो जारी की गई थी, अब बहुत सारी खबरें, ये भी मुद्दात खबरें आ रही हैं कि जिस पुलिस वाले ने
یا جس تھانے کے اندر اس نوجوان کی ویڈیو بنی تھی شاید اس کا بھی ہارٹ اٹیک سے انتقال ہو گیا ہے, یعنی اس پولیس والے کا بھی ہارٹ اٹیک سے انتقال ہو گیا ہے. اور وہ جو نوجوان جس نے گولیاں ماری تھی اس کے بعد, اس ویڈیو کے بعد, اس کی فیملی کا, اس کے خاندان کا, اس کے گھر کا کسی کو کچھ بھی پتا نہیں چلا. وہ نوجوان بتایا جا رہا ہے کہ جناب ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں پیش ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد کوئی ذکر, کوئی تذکرہ, کوئی بات چیت کچھ بھی نہیں ہوا. حیران کن بات یہ ہے کہ عمران احمد خان نیازی اپنے اوپر گولیاں لگنے والے کے خلاف اپنی مرضی کی ایف آئی آر بھی درج نہیں کروا سکا. عمران خان بھی اس ملک کے اندر ایف آئی آر نہیں درج کروا سکا, اور وہ جس نے گولیاں ماری تھی اس کے بارے میں کچھ بھی پتا نہیں ہے, اس کے بارے میں کوئی اطلاعات ابھی تک موجود نہیں ہے. عمران خان 1.5 سال سے اڈیالہ جیل کے اندر پڑا ہوا ہے, اور عمران خان کو جس دن گرفتار کیا گیا تھا اس دن عمران خان ویل چیئر پر عدالت کے اندر آئے تھے, چونکہ عمران خان کی ٹانگ شدید ترین زخمی تھی, اور آج وہ اڈیالہ جیل کے اندر موجود ہے. نجم سیٹھی صاحب کا ایک بڑا میسنا سا تجزیہ ہے, اس کے ساتھ لاجلی لوگ اگری بھی نہیں کرتے کہ عمران خان صاحب کو شاید وقت دیا گیا ہے, اور انہیں کہا گیا ہے کہ جنرل فیض کا جو ملٹری ٹرائل ہے وہ بھی خان صاحب آپ کے ہاتھوں میں ہے, اور چند ہفتوں کا ٹائم دیا گیا ہے, اور کہا گیا ہے کہ اگر عمران خان نئی چیزوں کے اوپر اگری کرتا تو پھر جنرل فیض کا ملٹری ٹرائل ہوگا. سیٹھی صاحب کو سن لیں. سیٹنگ ہو چکی ہے کورٹ مارشل کی, ایویڈنس کٹھی ہو گئی ہے, سیٹنگ ہو گئی ہے, بٹن دبانا ہے اور فیض حمید کی اور خان صاحب کی کٹھی شروع ہو جائے گی. خان صاحب اگری کر جاتے ہیں تو پھر کے اوپر بھی کورٹ مارشل نہیں ہوگا, اس کو بھی وہ تلوار لٹکی رہے گی, کسی وقت بھی وہ کیا جا سکتا ہے. لیکن دوسری طرف اسد علی طور صاحب جو باخبر ترین صحافی ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ اصل میں عمران خان سے منتیں کی جا رہی ہیں, عمران خان کے ترلے کیے جا رہے ہیں کہ جناب کسی طرح سے معاملات کو ٹھیک کر لیں, چیزوں کو سارٹ آؤٹ کر لیں. عمران خان آخری خبر تک, یعنی آج کے دن تک, عمران خان واحد اس کی سٹیٹمنٹ ہے کوئی ڈیل نہیں ہوگی, اور ڈیل اگر یعنی کوئی بات چیت بھی میرے ساتھ کرنی ہے میرا مینڈیٹ واپس کرے. اور مینڈیٹ سے پہلے عمران خان کی جو پہلی شرط ہے کہ تمام تحریک انصاف کے لوگوں کو, پاکستان کے عام شہریوں کو جنہیں سیاسی قیدی بنایا گیا ہے, سیاسی قیدی بنا کر سلاحوں کے پیچھے بٹھایا گیا ہے, انہیں چھوڑا جائے. اسد علی طور صاحب کیا کہتے ہیں وہ بھی سن لیں. عمران خان صاحب کو ذرائع بتا رہے ہیں کہ ان کے سامنے آپشن ٹیبل پہ رکھ دیے گئے ہیں کہ یا تو ڈیل کر لیں یا پھر فیض حمید کا تمام ہم نے ایویڈنس تیار کر کے ٹرائل شروع کرنا ہے فارملی. تو اگر آپ نے نہیں ڈیل کرنی تو پھر آپ کا اور فیض حمید کا اکٹھا ٹرائل شروع ہوگا ملٹری کورٹ میں. اب بشرا بی بی آج عدالت کے اندر روئی ہیں, جیو نیوز بھی اسے رپورٹ کر رہا ہے اور پاکستان کے سوشل میڈیا پر میسیولی رپورٹ ہو رہا ہے. بشرا بی بی نے کہا آج کے بعد میں عدالت میں نہیں آؤں گی. یہ جناب دوران سماعت بشرا بی بی نے روسٹم پر آ کر کہا کہ میں انصاف کی کرسی پر بیٹھے ہوئے منصفوں کی 9 مہینوں سے ناانصافی کا شکار ہوں. انہوں نے کہا کہ صرف میرے ساتھ ناانصافی نہیں ہو رہی بلکہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ناانصافی ہو رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے وکلا سمیت تمام وکلا صرف وقت ضائع کرتے ہیں, جو اندر انسان بیٹھا ہے کیا وہ انسان نہیں ہے, کسی جج کو نظر نہیں آتا. میں اب اس عدالت میں نہیں آؤں گی کیونکہ یہاں صرف ناانصافیاں ہوتی ہیں. سماعت کے دوران بشرا بی بی رو پڑی اور کہا کہ انصاف تو ہے ہی نہیں, لہذا میں انصاف کے لیے اب یہاں نہیں آؤں گی. میرا کمبل اور دیگر سامان گاڑی کے اندر پڑا ہوا ہے, جج صاحب بے شک آپ میری گرفتاری کے احکامات جاری کر دیں لیکن میں آپ کی عدالت میں پیش نہیں ہوں گی. اور پھر بشرا بی بی وہاں سے چلے گی. امیجن کریں ایک منصف کے سامنے بیٹھ کھڑے ہو کر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ انصاف کرنے جوگے نہیں, آپ انصاف کے قابل نہیں ہیں. اور بشرا بی بی نے غلط نہیں کہا. آج جو سٹیٹمنٹ رپورٹ ہوئی ہے انتظار حسین پنجودا صاحب کے حوالے سے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آنریبل جسٹس عامر فاروق صاحب کس, یعنی میں کون سے الفاظ استعمال کروں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے انتظار پنجودا کو ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھا, مجھے بہت افسوس ہوا, اسلام آباد کراچی بنتا جا رہا ہے. اور جج صاحب افسوس ہمارا کام نہ کرنا, میں اور پاکستان کے عام شہری افسوس کر سکتے ہیں, آپ کے ہاتھ میں قلم ہے, آپ پتلونے اتروائیں, آپ پتلونے گیلی کروائیں. لیکن جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے افسوس ہے. یعنی اس ملک کا جج بھی افسوس کر رہا ہے, اس ملک کا بڑا بھی افسوس کر رہا ہے, اس ملک کا چھوٹا بھی افسوس کر رہا ہے. سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کس طریقے سے ان سارے معاملات کو چلایا جا رہا ہے اور یہ کیا صورتحال بنائی جا رہی ہے اور کیا کہا جا رہا ہے. اب ایک اور اہم ترین خبر ہے اور یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہوگا کل سپریم کورٹ کے اندر جب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان بیٹھے گا. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر تعداد بڑھائی گئی ہے, 9 سے 13 کیا گیا ہے, اور کل جو بیٹھے گا اس کا ایک جو ممبر ہوگا وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا ہیڈ ہوگا. اب کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے ہی نہیں, اس کے لیے ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ پہلے کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے اور اس کا ایک سربراہ منتخب ہو. وہ تو منتخب نہیں ہوا. صدیق جان صاحب کا اس کے اوپر بڑا انٹرسٹنگ تجزیہ ہے, وہ سن لیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. آئین میں انہوں نے نہیں لکھا کہ جو پہلا اجلاس ہوگا, کیونکہ اس میں آئینی بینچ کے سربراہ ہوگا ہی نہیں, اس کا تقرر ہی نہیں ہوا ہوگا, تو پہلا اجلاس جو ہے وہ آئینی بینچ کے سربراہ کے بغیر ہوگا اور اس کے بعد اگلے سے پھر آئینی بینچ کے سربراہ بیٹھے گا. اچھا, یہ حکومت جو ہے نا کہہ رہی ہے کہ جی
اس کا مطلب یہ ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، کیونکہ آئین میں کسی چیز کا مطلب حکومت نہیں بتاتی. آئین میں کیا لکھا ہے اس کی تشریح جو ہے وہ سپریم کورٹ کرتی ہے، وہ حکومت نہیں کرتی اس طرح سے زبانی کلامی. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا، زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں، ڈر ہے، خوف ہے، ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے، ویل مینجڈ ہے، ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست ڈور پی کے بھی فیس کر رہا ہے، جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین، ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست ڈور پی کے کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی، دستک دی گئی، لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے، سناٹا ہے، کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی، انفارمیشن بھی پہنچے گی، سوالات بھی اٹھیں گے، لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے، آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے، پروسیس ہے، اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں. پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے، کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے. یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے، وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا، اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں، ہمارا حصہ بنیں، ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.